बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सर्च के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। नाज़रीन, जैसे कि हम जानते हैं आज रहमतों का और बरकतों वाला दिन जुमातुल मुबारक है, तो आज के दिन के कुछ काम हमें यकीनन सर अंजाम देने चाहिए, जैसे गुस्ल करना, पाक साफ़ कपड़े पहनना, खुशबू लगाना, दरूद पाक का कसरत से विर्द करना, नमाज की पाबंदी करना और इसके साथ साथ सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है कहते हैं दुआ भी करना। दुआओं की जहाँ तक बात करते हैं, दुआ में बहुत ताकत है, बहुत असर रखती है। दुआ इंसान की किस्मत तकदीर बदल सकती है, तो यकीनन अपने लिए, अपने अजीज़ों के लिए और हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा। बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की जानिब, जिस पे आज हमने इन डिटेल बात करनी है, जिसकी अहमियत को उजागर करना है कि इस्लाम में इंसान की क्या अहमियत है। अगर हम दीन इस्लाम से पहले के वक्त की बात करते हैं तो यकीनन कोई इंसान की अहमियत नहीं थी, इंसान अंधेरों में भटक रहा था, उसकी कोई वैल्यू नहीं थी। लेकिन दीन इस्लाम ने इंसान की जो अहमियत वाज़ेह की, जो इंसान की अहमियत बताई गई कि इंसान कितना कीमती है। अल्लाह पाक ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा क्यों दिया, इस पे आज हम बात करेंगे। इस्लाम में जबकि ये कहा गया कि इवन इतना इम्पॉर्टेंट इंसान को करार दिया गया कि कहा गया है कि एक इंसान का कत्ल जो है वो गोया पूरी इंसानियत का कत्ल है। तो यहाँ से अंदाज़ा लगाना चाहिए कि इस्लाम के अंदर कितनी ज़्यादा वैल्यू, इम्पॉर्टेंस दी गई है इंसान को। तो इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि अगर दौर हाज़िर में हम देखते हैं तो इंसान की वो वैल्यू क्यों हमें नज़र नहीं आ रही। जहाँ कहा गया है कि जो हर इंसान है, हर जो बंदा है वो भाई भाई है, कोई भी ऐसी बात ना की जाए, कोई ऐसी तल्ख़ कलामी ना की जाए, कोई ऐसा रवैया इख्तियार ना किया जाए कि आपके जो बाहमी ताल्लुकात हैं वो ख़राब हों। एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत से रहने की तलकीन की गई है। तो दौर हाज़िर के अंदर क्यों ये तमाम चीज़ें हमें दिखाई नहीं दे रही। वो अहमियत, वो वैल्यू जो इस्लाम ने इंसान को दी है, दौर हाज़िर के अंदर वो वैल्यू कहाँ खो के रह गई है। क्यों वो वैल्यू हम पहचान नहीं पा रहे, क्यों वो अहमियत एक दूसरे को नहीं दे पा रहे, क्यों हमारे अंदर जो एहसासात हैं वो ख़त्म होते जा रहे हैं, क्यों एक चिड़चिड़ापन का शिकार हो चुके हैं, क्यों हमारे जो रवैये हैं वो इतने तल्ख़ हो गए, क्यों हम एक दूसरे की मदद नहीं कर पा रहे, क्यों हमारे दिलों में मुनाफ़क़त ने जगह ले ली है। तो आज इन तमाम चीज़ों के ऊपर, इन तमाम पहलुओं के ऊपर हम रोशनी डालेंगे कि इस्लाम में कहा गया है कि एक दूसरे की मदद की जाए, एक दूसरे के लिए आसानियाँ पैदा की जाए, एक दूसरे के जो मुश्किलात उनको दूर करने की कोशिश की जाए। लेकिन दौर हाज़िर में जहाँ इंसान का साथ देना चाहिए, इंसान ही इंसान का दुश्मन नज़र आ रहा है। तो आज इन तमाम पहलुओं के ऊपर गौर व फिक्र करेंगे कि इसके पीछे कौन सी वजूहात है, कहाँ पे हम गलत हो रहे हैं, क्या हमारी तालीम और तरबियत में कोई कमी आ रही है, या फिर दीन इस्लाम की दूरी जो है वो इन तमाम बुराइयों की जड़ जो है वो बनती जा रही है कि हम दीन इस्लाम से दूर होते जा रहे हैं। स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे, उनका तारुफ करवाने से पहले हम बढ़ते हैं आज के वेदर की जानिब कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहां ज़्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 9 डिग्री सेंटीग्रेड। करते हैं लाहौर का, जहां ज़्यादा 24 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 10 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए कराची की, जहां ज़्यादा 30 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 15 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं पेशावर का, जहां ज़्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड। बात करते हैं कोयटा की, जहां ज़्यादा 18 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम -3 डिग्री सेंटीग्रेड। गिलगित बल्तिस्तान का अहवाल आपको बताते चलें, जहां ज़्यादा 17 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 0। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहां ज़्यादा 26 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 9 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।
जो वेलकम बैक नाज़रीन, ये जानिए आपने मौसम की सूरत हाल। हमेशा हम बात करते हैं कि बदलते मौसम को एंजॉय करने के साथ साथ अपनी ज़िंदगी के मौसम को भी खुशगवार बनाना चाहिए, और वो तभी हो सकता है जब हम दुनियावी तालीमात के साथ साथ दीनी तालीमात को भी अपना लें, दीनी तालीमात का मुतालिया भी करें और ज़िंदगी पे अप्लाई करना शुरू कर दे, तो हमें हमारी ज़िंदगी के अंदर जो तमाम मुश्किलात हैं, तमाम मसाइल हैं, वो यकीनन हल हो जाएंगे। तो बढ़ते अपने आज के जिस मौजू पे हमने इन डिटेल बात करनी, जिसके लिए स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि जल्द से जल्द अपने मौजू पे इन डिटेल गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। जी, सबसे पहले जिन्होंने हमें ज्वाइन कीजिए, आप इस्लामिक स्कॉलर हैं अलामा मोमिन अली मोहम्मदी साहब। अस्सलाम वालेकुम। सत्सवर में खुशामदीद कहेंगे जी। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है, आप भी इस्लामिक स्कॉलर हैं, मौलाना हैदर अलवी साहब। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी खुशामदीद कहेंगे जी। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है, आप नात ख्वां हैं, मोहम्मद अली शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी खुशामदीद कहेंगे। मोहम्मद अली शाह साहब, आपसे गुजारिश है कि हमारे प्रोग्राम का आगाज़ हमदे बारी ताला से कीजिए। बिस्मिल्लाह करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तेरा बूहा जो पुल जांदे ने, तेरा बूहा जो पुल जांदे ने, कखां वांग उरुल जांदे ने, तेरा बूहा जो पुल जांदे ने, कखां वांग उरुल जांदे ने। सदके तेरे नाम तू मौला, सदके तेरे नाम तू मौला, बंद जंदरे भी खुल जांदे ने, कखां वांग उरुल जांदे ने, तेरा बूहा जो पुल जांदे ने, कखां वांग उरुल जांदे ने। जद भी अपने अमल में वेखा, जद भी अपने अमल में वेखा, शर्म ना अथरू डुल जांदे ने, शर्म ना अथरू डुल जांदे ने, कखां वांग उरुल जांदे ने। जिन्हां दे मन विच मैं आ जावे, जिन्हां दे मन विच मैं आ जावे, डिग उन्हां दे मुल जांदे ने, डिग उन्हां दे मुल जांदे ने, कखां वांग उरुल जांदे ने। और बड़ा खूबसूरत मक्ता, नजम जे अल्लाह अल्लाह करिए, नजम जे अल्लाह अल्लाह करिए, जंग दिलां दे तुल जांदे ने, जंग दिलां दे तुल जांदे ने, कखां वांग उरुल जांदे ने, तेरा बूहा जो पुल जांदे ने, कखां वांग उरुल जांदे ने। जज़ाकल्लाह
जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली शाह साहब। और नाज़रीन, आज का हमारा मौजू कि इस्लाम में इंसान की क्या अहमियत है। अगर आप में आज के टॉपिक पे ज्वाइन करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें तो लाइव कॉल के जरिए ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हो। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। जी, अल्लामा मोमिन अली साहब, आपकी तरफ आते हैं। इस्लाम में इंसान की क्या अहमियत है, बयान कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो फिर से शुक्रिया अदा करते हैं सच टीवी का, उनकी टीम का, कि जिन्होंने इस अहम मौजू पर लबकुशाई करने का मौका इनायत फरमाया। और उसके बाद जब हम बात करते हैं कि इंसान की अहमियत जी, कि इस्लाम में क्या अहमियत है, तो जो अहमियत इस्लाम ने जी, आज के इस दौर में इंसान को दी है, वही अहमियत 1400 साल पहले भी इंसान को इस्लाम ने दी थी। पैगंबर इस्लाम के दौर में वही अहमियत इंसान को हासिल थी जो आज भी इस्लाम ने दी हुई है। ये अलग बात है कि हम उन वैल्यूज़ को फॉलो नहीं करते जो इस्लाम ने इंसान के लिए रखी हुई हैं। और उससे जब हम आगे बढ़ते हैं तो इस इंसान की अहमियत की बात के लिए, बतौर इंसान की अहमियत के लिए कुरान मजीद यूँ इरशाद फरमाता है, इंसान की तख्लीक को जब खुदावंद मुताल ने वजूद में लाया तो कुरान ने उसको अहसन अंदाज से, और खुदा ने फ़ख्र किया है इंसान की तख्लीक पर, फ़तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन। बाकी मखलूक़ात को भी अल्लाह ने खल्क़ किया, लेकिन ये जुमला इरशाद नहीं फरमाया। जब इंसान को खल्क़ किया तो ये फरमाया कि फ़तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, के बाबरकत है वो ज़ात जो बेहतरीन खल्क़ करने वाला है। ठीक है। और फिर हम जब आगे बढ़ते हैं तो इंसान की अहमियत को उजागर करते हुए हदीस कुदसी में ये हमें अल्फाज मिलते हैं कि इंसान की क्या अहमियत है बाकी मखलूक के मुकाबले में। खुदावंद मुताल ने इरशाद फरमाया, लौला कल्लमा खलक़तुल अफलाक। चूँकि पैगम्बर इस्लाम एक इंसान की सूरत में हमारे दरमियान में आए तो इरशाद होता है, ए मेरे नबी, मेरे हबीब, मेरे मुस्तफ़ा, अगर मैं आपको खलक न करता तो पूरे अफलाक को, यानी पूरी इंसानियत को, पूरे आलम को, जितनी भी मखलूक़ात इस दुनिया में बस रही है, सांस ले रही है, उसमें चाहे वो इंसान हो, परिंदे, जानवर, दरख्त, सारी चीज़ें जो भी तख्लीक के वजूद में आती हैं, वो सब जो है ना, सबके लिए पैगम्बर इस्लाम से खिताब हो रहा है और इंसान के नाते खिताब हो रहा है कि अगर हम आपको खलक न करते तो पूरी कायनात को हम खलक न बिल्कुल करते। पूरी कायनात को हम खलक ना करते। मज़ीद भी अपने मेहमानों से इंडिविजुअल बात करेंगे, लेकिन वक्त जब तक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। जी, वेलकम बैक नाज़रीन। सच सवेरा में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। आज का हमारा मौजू जिस पे इन डिटेल गुफ्तगू का आगाज़ हो चुका है कि इस्लाम में इंसान की क्या अहमियत है। आज के मौजू पे अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें तो लाइव कॉल के जरिए ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं। जी, मौलाना हैदर साहब, आपकी तरफ आते हैं। इस्लाम में एहतराम इंसानियत की क्या वैल्यू है, क्या अहमियत है, बयान कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे। मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। कुरान हकीम फुरकान मजीद का अव्वल मुखातब हज़रत इंसान है, क्योंकि परवरदिगार आलम ने इंसान को तख्लीक किया तो फरमाया, लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, कि हमने हज़रत इंसान को सबसे बेहतरीन तरीन सूरत में पैदा किया है। इन इंसानी तख्लीक अल्लाह का वो शाहकार है कि जिस पे अल्लाह ताला को भी रश्क है कि इसको मैंने पैदा किया है। और फिर
انسان کو پیدا کرنے کے بعد کیا اس مخلوق میں سے جس نے اسے مانا صرف اسے عزت دی ہے، یا اللہ نے ساری اپنی آدم کی اولاد کو فضیلت اور تکریم اور عزت عطا کی ہے؟ تو قرآن حکیم کہتا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، ہم نے آدم کی تمام اولاد، تمام بیٹوں کو تکریم دی ہے، عزت دی ہے۔ جو کرامت، عزت اور تکریم کا تاج ہے وہ آدم کے ہر بیٹے کے سر پہ ہے، چاہے وہ خدا کو مانے یا نہ مانے۔ اب ایک حدیث قدسی میں کہ پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے الخلق عیال اللہ، کہ ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے۔ جس طرح ایک باپ کے لیے اس کی اولاد ایک کنبہ ہے، اسی طرح حضور فرماتے ہیں کہ مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، اچھی اولاد ہو یا بری اولاد ہو۔ باپ کے لیے وہ اولاد ہے، وہ سب کے لیے چھتری کی مانند ہے۔ ماں کے لیے وہ اولاد ہے، وہ ان کے لیے سب کو ایک نظر سے دیکھتی ہے۔ رب العالمین کے لیے بھی یہ ساری مخلوق اس کا کنبہ ہے۔ کسی انسان کو ذرا سی بھی تکلیف پہنچتی ہے تو پروردگار عالم کو وہ ناگوار گزرتی ہے، ناپسندیدہ ہے یہ عمل کے مخلوق کو تکلیف دی جائے۔ اب پروردگار عالم نے قرآن حکیم میں جب اپنا تعارف کروایا تو رب المسلمین یا رب المومنین کے نام سے نہیں کروایا، بلکہ رب العالمین، جس فرد کو میں نے پیدا کیا ہے اس کو میں پالنے اور سنبھالنے والا ہوں۔ اپنے محبوب کا تعارف کروایا تو وہ بھی یہ نہیں کہ یہ رحمت للمومنین ہے، بلکہ رحمت للعالمین، کائنات کے ہر فرد کے لیے محبوب رحمت بن کر تشریف لائیں۔ اس میں مومن بھی ہیں، اس میں کافر بھی ہیں، نبی سب کے لیے رحمت بن کر تشریف لائے۔ قرآن حکیم نے اپنا تعارف جب کروایا تو وہ یہ نہیں ہے ہدن للمؤمنین فقط، بلکہ ہدن للناس، تمام انسانیت کے لیے قرآن ہدایت کا سامان لے کر آیا ہے۔ ہم محدود کرنا چاہیں دین کو، اللہ تعالیٰ کی رحمت کو، مصطفیٰ کریم کی رحمت کو، قرآنی ہدایت کو، تو یہ اپنی کوشش ضرور ہو سکتی ہے، لیکن قرآن کا پیغام بھی رب العالمین کی صورت میں، رحمت للعالمین کی صورت میں اور ہدن للناس کی صورت میں یہ بتا رہا ہے کہ اسلام بھی آفاقی مذہب ہے، اللہ کی ذات بھی تمام آفاق کے لیے رب ہے، مصطفیٰ بھی تمام آفاق کے لیے رحمت ہیں، اور قرآن بھی تمام انسانیت کے لیے ہدایت بن کر آئی ہے۔ اب امت مسلمہ کا ایک فرد ہونے کے ناطے اور ایک مبلغ یا دائی ہونے کے ناطے سے، جہاں ایک طرف قرآن کہتا ہے کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، بلاؤ اپنے رب کی طرف حکمت کے ساتھ، دانائی کے ساتھ اور اچھے لب و لہجے کے ساتھ، وہیں ہمارا اسلام بتاتا ہے کہ بطور مسلم تمام انسانیت کو دو کیٹاگریز میں تقسیم کیا جائے گا۔ ایک امت اجابت جنہوں نے مصطفیٰ کا کلمہ پڑھ لیا ہے، اور دوسری ہے امت دعوت جنہیں ہم نے اسلام کی طرف بلانا ہے۔ ایک اچھا حکیم، ایک اچھا ڈاکٹر جب مریض کا چیک اپ کر رہا ہوتا ہے، اگر وہ اپنے مرض کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے کہیں مس بیہیو کرے بھی تو ریئیکٹ کرنے کی اجازت ڈاکٹر کو نہیں دی جاتی۔ اس کی پہلی تربیت میں یہ بات شامل کی جاتی ہے کہ تم ڈاکٹر ہو، اس کے غلط رویے کے اوپر تم نے غلط لب و لہجہ یا رویہ نہیں اپنانا ہے۔ اسی طرح بطور مسلمان بھی، چاہے وہ امت کا فرد ہے یا وہ عالم منبر مصلی کا وارث ہے، انسانوں کے ساتھ جب اس نے سلوک کی بات کرنی ہے، سکھانا ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ چونکہ ایک شخص خدا کو نہیں مانتا ہے تو ہم نے اس کے وجود سے کائنات اور صفحہ ہستی کو مٹا دینا ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہم نے اس کے وجود کو قائم رکھنا ہے اور سرجری نہیں کرنی ہے، بلکہ ہم نے اس کو، جیسے ہمارے یہاں کہتے ہیں شوگر کوٹڈ، آپ نے اگر اس کو ایسی دوائی دینی بھی ہے، ایسی میڈیسن دینی بھی ہے کہ جس کا ذائقہ بظاہر اسے پسند نہیں ہے، تو آپ نے خوبصورت لب و لہجے کے اندر ڈھال کر اپنے رب کی طرف بلانا ہے، اس کو تکلیف نہیں آپ دے سکتے ہیں، اسے حسن سلوک کا حکم ہے۔ یقیناً حسن سلوک کا حکم دیا گیا ہے۔ علامہ مومن صاحب، اسلام میں ہر انسان کو دوسرے انسان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا گیا، اعلیٰ اخلاق کا حکم دیا گیا، تو دور حاضر کی اگر ہم بات کریں تو بہت ہی زیادہ ان چیزوں کا فقدان نظر آ رہا ہے، کیوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب انسان کو اللہ نے تخلیق کیا اور جیسا کہ قبلہ نے اس بات کی طرف اشارہ بھی فرمایا کہ خداوند متعال نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے انسان کو احسن تقویم میں، یعنی احسن انداز میں خلق کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب احسن انداز میں خلق کیا ہے تو خداوند متعال نے انسان کو بہتر رہنے کے لیے کچھ چیزوں کا بندوبست بھی کیا ہے۔
छोटी सी मिसाल ले लें, अगर एक कार खाना है तो कार बनाने वाली कंपनी ने कार को मेंटेन रखने के लिए बहुत सारी चीज़ों का वो इत्तेमाम करके रखा होता है, बहुत सारे पार्ट्स का इत्तेमाम करके रखा होता है कि अगर फलां पार्ट ख़राब हो जाए तो उसके मुकाबले में वो फलां लगा सकते हैं। तो इंसान के लिए भी खुदा ने अपने आप को मेंटेन रखने के लिए बहुत सारी चीज़ों का एहतमाम करके रखा है, और एहतमाम करने के लिए खुदावंद मन्नान ने अंबिया किराम का, आइमा मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का सिलसिला जारी रखा कि कहीं अगर ये इंसान राह रास्त से भटक जाए, हट जाए, तो वो हादी रहबर आके उसको खबरदार करे कि आप रास्ते से हट रहे हैं। तो हमारी क्या जिम्मेदारी बन रही है, जब भी हम किसी राह रास्त से जब हट रहे हों तो हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम उन आइमा की तरफ और अंबिया किराम की तरफ मुतवज्जे हों। जब हम मुतवज्जे नहीं होंगे तो हमारे अंदर क्या होगा, वो जो इंसानी अक़दार हैं उनकी कमज़ोरी पैदा होगी। जब इंसानी अक़दार की कमज़ोरी पैदा होगी तो हम जो है ना उसी इंसान के दर्जे से हट जाएंगे और इंसानी अक़दार से गिर जाएंगे। जब गिर जाएंगे तो हमारा मकसद जो है वो फौत हो जाएगा। और ये हम हुस्न सुलूक जो है वो भी एक इंसानी अक़दार का एक अहम पहलू है। जब हम इंसानी अक़दार से गिर जाएंगे तो हुस्न सुलूक भी हमारे अंदर से ख़त्म हो जाएगा। जब हुस्न सुलूक ही ख़त्म हो जाएगा तो हमारे अंदर किसी इंसान के लिए अच्छा सोचना, अच्छा किरदार अदा करना, ये भी ख़त्म हो जाएगा। जब ये ख़त्म हो जाएगा तो इंसानी मुआशरा, हुस्न सुलूक का मुआशरा बर्पा नहीं हो सकेगा। बिल्कुल बिल्कुल। तो इस वक्त ये जो तमाम प्रॉब्लम्स हमें फेस करनी पड़ रही हैं, जो हर एक इंसान को दूसरे इंसान की वैल्यू नहीं रही, जो इस्लाम ने इंसान को अहमियत दी है, तो क्या इसकी एक वजह दीन इस्लाम की जो तालीमात है उससे दूरी है? हाँ जी हाँ, बिल्कुल। दीन इस्लाम की जो तालीमात हैं, आप ख़ुद पैगम्बर इस्लाम की ज़िंदगी को देख लें कि एक वाक़या मैं नकल करना चाहता हूँ। देखें, पैगम्बर इस्लाम एक औरत थी जो पैगम्बर इस्लाम जिस गली से रोज़ाना गुज़र होता था तो वो औरत आके कूड़ा क्रिकेट पैगम्बर इस्लाम पर फेंका करती थी। ठीक है, तो पैगम्बर इस्लाम बहुत ज़्यादा जब दिन हो गए उसको नहीं देखा और उस अमल को उस औरत ने अंजाम नहीं दिया, तो पैगम्बर इस्लाम ने क्या किया, तो चल के गए उसके घर के। क्या वजह है कि ये रोज़ाना कूड़ा क्रिकेट मुझ पर फेंकने वाली चंद दिन हो गए कि वो नज़र नहीं आती। वो चले गए, पैगम्बर इस्लाम क्योंकि रहमत का एक पैकर थे, चले जो गए तो वहाँ पे क्या देखा कि उसको देखा कि वो बीमार हैं। ठीक है, उनकी अयादत की। ठीक है, ये क्या है, पैगम्बर इस्लाम हमें सबक देना चाहता है और इस्लाम ये हमें सबक दे रहा है कि अगर कोई भी आपसे जितना भी बुरा क्यों न पेश आए, आप उनके साथ अच्छा सलूक करेंगे। और यही इस्लामी तालीमात है, यही इस्लामी तालीम है कि बुरा जो भी आपके साथ जो सलूक कर रहा है तो आप उसके साथ अच्छा करेंगे, तो उससे इस्लामी माशरा तश्कील पाएगा और इंसानियत का सबक भी मिलेगा। यकीनन। मौलाना हैदर साहब, आपकी तरफ आते हैं कि इस्लाम में हर फ़र्द के साथ हुस्न सलूक का और उसकी इज़्ज़त आबरू की हिफाजत करने का दर्स दिया जाता है। इस पे रोशनी डालें इस्लामी तालीमात को मद्देनज़र। देखिए, जब हम अदियान की बात करते हैं तो आसमानी मज़ाहिब हों या ज़मीनी मज़ाहिब हों, उसका मुखातब हज़रत इंसान है। आप तौरात, ज़बूर, इंजील या कुरान मुक़द्दस का मुताला करें, आप गीता का मुताला करें या गुरु ग्रंथ का मुताला करें, किसी भी आसमानी या ज़मीनी किताब का जो मज़ाहिब से मुतल्लिक़ है, जब मुताला करते हैं तो उसमें सबसे पहला मुखातब हज़रत इंसान है। मतलब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इंजील मुक़द्दस में फ़रमा रहे हैं और रसूल खुदा अपनी हदीस में फ़रमा रहे हैं कि क़यामत के दिन, अब दो पैगम्बर हैं, दोनों की शरीयतें अलग अलग हैं, किताबें अलग अलग हैं, नबूवत अलग अलग है, लेकिन फरमान के अल्फाज एक जैसे हैं क्योंकि वो वही फरमान एक जैसे हैं। आपकी बात को इन डिटेल की तरफ हम आएंगे, चूँकि एक ब्रेक की जानिब हमें बढ़ना है, तो हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन। सर्च में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। आज का हमारा मौजू जिस पे इन डिटेल गुफ्तगू की जा रही है कि इस्लाम में इंसान की क्या अहमियत है। आज के मौजू पे अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें तो लाइव कॉल कीजिए, ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं। जी मौलाना साहब, आप अपनी बात कंटिन्यू। मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि तमाम आसमानी और ज़मीनी मज़ाहिब के अंदर जो चीज़ कॉमन है वो हज़रत इंसान है, कि इंसान की तख्लीक सबसे अफजल है, इसकी तरबियत, इसका इखलाक, इसका किरदार, बाहम भाईचारा, ये सब अदियान की मुसावी दावत है। मैं एक रिवायत आपके सामने रख रहा था कि हज़रत ईसा यसू मसीह अलैहिस्सलाम और ख़ुद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इमामुल अंबिया हैं, दोनों की रिवायात हैं। एक इंजील मुक़द्दस में, दूसरी अहादीस तैयबा में। दोनों के अल्फाज सेम एक जैसे हैं कि क़यामत के दिन एक इंसान लाया जाएगा और परवरदिगार आलम फरमाएगा कि इंसान मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना क्यों नहीं खिलाया, मैं बेलिबास था, तूने मुझे लिबास क्यों नहीं पहनाया, और मैं बीमार था, तुम मेरी अयादत के लिए क्यों नहीं आए। वो कहेगा मालिक तू तो इन चीज़ों से पाक है, तू हमारे जैसे जिस्म से जब पाक है तो जिस्मानी ज़रूरतों से भी पाक है। परवरदिगार आलम जवाबन इरशाद फरमाएगा कि तुम्हारे मोहल्ले में, गली में, रिश्तेदारों में फलां गरीब भूखा था, तुमने उसे खाना नहीं खिलाया, गोया तुमने मुझे खाना नहीं खिलाया। फलां यतीम बेलिबास था, तुमने उसे लिबास नहीं पहनाया, गोया तुमने मुझे लिबास नहीं पहनाया। गोया इंसानों की ज़रूरतों को परवरदिगार आलम अपनी ज़रूरतें कहकर बुलाएगा। मैं स्टूडेंट लाइफ में एक मौलाना का खिताब सुन रहा था, वो मुसलसल पड़ोसियों के हुकूक बयान करते हुए ये कह रहा था कि मुसलमान पड़ोसी के ये हुकूक हैं, मुसलमान पड़ोसी के ये हुकूक हैं, हत्ता कि इस कदर हुकूक का नज़ुल हुआ कि हुजूर फरमाते हैं मुझे ये खदशा हुआ कि इन पड़ोसी जायदाद में, विरासत में हिस्सेदार न बन जाए। जब खिताब ख़त्म हुआ, खुतबा जुमा ख़त्म हुआ, तो मैंने अल्लामा साहब से पूछा कि हज़रत इतना इरशाद फरमा दीजिए कि ये जो आपने मुसलमान पड़ोसी का जिक्र किया है, अगर साथ में कोई हिंदू रहता हो, सिख रहता हो, यहूदी रहता हो, कोई गैर मुस्लिम रहता हो, उसके हुकूक क्या हैं? क्या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ मुसलमानों के नबी और रसूल हैं? अगर पड़ोस में किसी चिड़िया ने घोंसला बना लिया है या कोई जानवर आके रहने लग गया है, क्या उसके कोई हुकूक नहीं है? तो वो थोड़ा सा चौंक गया। मैंने क्या अहादीस तैयबा में ये वाकई हुजूर ने इस कदर सख्ती से फरमाया कि मुसलमान पड़ोसी के ये हकूक़ हैं? उसने कहा मुझसे गलती हो गई है, आका करीम रहमतुल्लिल आलमीन ने मुतलक पड़ोसी का जिक्र किया है। वो मुस्लिम है या गैर मुस्लिम है, वो इंसान है या जानवर है, जो भी पड़ोस में आ गया। औलिया अल्लाह ये फरमाते हैं इस्लाम में आने के बाद जो सबसे बड़ी इबादत है वो भूखे को खाना खिलाना है, वो इंसान हो या जानवर। बिल्कुल। और फिर इस्लाम लाने के बाद जो सबसे बड़ा गुनाह है वो दिल आज़ारी है, वो इंसान की हो या जानवर की हो। तो बतौर मुस्लिम हमारे सामने जो सबसे बड़ा किरदार है वो ज़ाते पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। आका करीम को जो कुरान ने याद किया, फरमाया इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, सारी कायनात रब की निगाह में कलील है, और जो रसूलुल्लाह का इखलाक व किरदार है वो सबसे अजीम है। कुछ उनके खुल्क ने कर ली, कुछ उनके प्यार ने कर ली, मुसख्खर इस तरह दुनिया शहे अबरार ने कर ली। हुजूर ने तलवार के जोर पर लोगों के दिलों में इस्लाम नहीं दाखिल किया, बल्कि हुजूर ने रहमतुल्लिल आलमीनी वाले किरदार के जोर पर इस्लाम को लोगों के दिलों में दाखिल किया। आज बद्र हुनैन, ओदो खंदक के अंदर लोग इस्लाम को महदूद करना चाहते हैं, लेकिन ये सारे गज़वात डिफेंस में लड़े गए, इस्लामी रियासत पे हमला आवर हुए थे। फतह मक्का एक वाहिद ऐसा था जहां हुजूर लश्कर लेकर गए, लेकिन क्या इस्लाम ने यह कहा कि बस्तियां उजाड़ देनी है? क्या इस्लाम ने कहा औरतों को मार देना है, बच्चों को तहत एक कर देना है, इमारत गांव को उड़ा देना है? नहीं, इस्लाम ने वहां भी उसूल दिए कि किसी पौधे को तकलीफ नहीं पहुंचानी है, किसी सब्जे को उजाड़ना नहीं है, किसी इमारत को गिराना नहीं है, कोई औरत है तो उसके ऊपर हमलावर नहीं होना है, किसी बच्चे को नहीं मारना है, किसी बूढ़े को, किसी बीमार को नहीं मारना है, जो अपना दरवाजा बंद कर ले मुकाबले में ना आए उसे भी नहीं मारना है, किसी इबादतगाह को तकलीफ नहीं देनी। हत्ता कि वो अदियान जो कुफ्र पर मबनी है, उनके मानने वाले जो उलमा हैं उनके ऊपर भी हथियार नहीं।
ایسی جنگ دنیا میں کسی نے نہیں دیکھی, ایسی فتح کسی نے نہیں دیکھی کہ حضور کا اپنا سر اقدس اونٹنی کی کوہان پہ لگا ہوا ہے اور آیات فتح تلاوت ہیں, اور جب حضور سب کی گردنیں جھکی ہوئی ہیں, حضور پوچھتے ہیں آج آپ کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے, تو وہ کہتے ہیں کہ جو آپ کے آبا و اجداد ہمارے ساتھ کرتے رہے, مطلب حضرت ابو طالب, حضرت عبد المطلب اور حضرت آدم علیہ السلام تک جو آپ کے آبا و اجداد کا سلوک تھا وہ رحمت پر مبنی تھا. حضور نے فرمایا کہ لا تثریب علیکم اليوم انتم الطلقاء, اے کفار مکہ جنہوں نے مجھ پہ ظلم کی انتہا کی, ہجرت تک پہ مجبور کیا, آج تم سے کوئی باز پرس نہیں ہوگی, جاؤ تم سب آزاد ہو. یہ ہے حضور کا کردار, یہ ہے انسانوں سے شفقت, یہ ہے انسانوں سے پیار. یقیناً آج بھی معاشرے کے اندر جہاں بہت ساری اور بحثیں ہیں, وہ عالمی سطح پر یہ بحث بڑی زور پکڑ رہی ہے کہ وحدت انسانی کا تصور پیش کیا جائے, اور وحدت انسانی کا بڑا تصور نبی کریم نے آخری خطبہ حجۃ الوداع میں دیا کہ تم میں سے کسی گورے کو کالے اور کالے کو گورے پر, امیر کو غریب اور غریب کو امیر پر کوئی فوقیت نہیں ہے, مگر تم سب آدم کی اولاد ہو, تم میں سے وہی اعلیٰ ہے جو تم میں نیک اور پرہیزگار. اخلاق میں اعلیٰ. یقیناً جب اسلام نے انسان کو برابری کا حق دیا ہے تو یہ برابری کے حقوق ہم نے کیوں ان کو تقسیم کر دیا ہے, کیوں ایک منافقت کا ماحول ہمیں دیکھنے میں آ رہا ہے, کیوں ہمارے اخلاق اتنے بگاڑ کا شکار ہو چکے ہیں, کیوں ہمارے رویے تلخ ہوتے جا رہے ہیں. اس پہ بھی آگے چل کے مزید ہم بات کریں گے, لیکن محمد علی شاہ صاحب آپ کی طرف آتے ہیں کہ خوبصورت سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت حاصل کیجیے. بسم اللہ کریں. میرا گدا ہاں میرا منگتا میرا غلام آئے, یہ غلام آئے, میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے, میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے, میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے. خدا کرے کہ مدینے سے یہ پیام آئے, یہ پیام آئے, خدا کرے کہ مدینے سے یہ پیام آئے. غلام زہرا ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں, ہاں غلام زہرا ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں. ہمیشہ پنج تنی نسبت ہی میرے کام آئے, میرے کام آئے, ہمیشہ پنج تنی نسبت ہی میرے کام آئے. اور بڑا خوبصورت شعر, حسن حسین کا دیتا ہوں واسطہ تجھ کو, ہاں حسن حسین کا دیتا ہوں واسطہ تجھ کو, ہو فقیر آل محمد میں میرا نام آئے, میرا نام آئے, فقیر آل محمد میں میرا نام آئے. اور شاید اس بندے کی فیلنگز ویلکم
बैक नाज़रीन, सच में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। आज का हमारा मौजू जिस पे इन डिटेल बात की जा रही है कि इस्लाम में इंसान की क्या अहमियत है, इस टॉपिक पे इन डिटेल गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। अल्लामा मोमिन अली मोहम्मदी साहब हैं, उनके साथ तशरीफ़ फरमा है मौलाना हैदर अलवी साहब, उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जी मोहम्मद अली शाह साहब। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया हुआ है। और नाज़रीन, आज के मौजू पर अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें तो लाइव कॉल के जरिए ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। जी अल्लामा मोहम्मद साहब, आपकी तरफ आते हैं। दौर हाज़िर में इस्लाम में इंसान की जो कल वैल्यू थी आज भी वही है, तो हमारी नौजवान नस्ल, हमारा जो माशरा है वो इस्लामी तालीमात से क्यों कर दूर होता जा रहा है? क्यों इंसान ही इंसान की वैल्यू से बाखबर हो चुका है, इंसान इंसान का दुश्मन हो चुका है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, इसकी जो अहम वजह है वो ये है कि जो इस्लाम ने तालीमात हमें दी हैं इंसान की अक़दार के मुताल्लिक़, उनसे दूरी का एक नतीजा ये है कि हम एक दूसरे के दुश्मन हो गए, हमारे अंदर मुनाफ़िक़त पैदा हो गई है। पैगम्बर इस्लाम की उस सीरत को हम भुला चुके हैं जो कि पैगम्बर इस्लाम ने पूरी इंसानियत के लिए तालीम दी। बिल्कुल। और उनमें से एक मैं एक नुक्ते की तरफ इशारा करना चाहता हूँ कि बल्कि ग़ुज़वे उहद में पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये वाक़या पेश आया, अच्छा ये जो वाक़या है इससे पहले, ये ग़ुज़वे अहद से पहले जब दौरे जाहिलियत का था ज़माना था, तो उसमें ये होता था जब भी जंगें होती थी तो उन जंगों में मद्दे मुक़ाबिल क्या करता था, अपने दुश्मन के मरने के बाद भी वो आज़ा काट लिया करते थे। ठीक है, उसके हाथ, उसके पाँव, उसके कान, नाक, आज़ा को काट लिया करते थे, यानी उस दुश्मनी के उस आलम में आके उसके मरने के बाद भी। लेकिन जब इस्लाम आया, पैगम्बर इस्लाम ने पैगाम दिया कि नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। और ये दौरे जाहिलियत में ग़ुज़वे अहद में हत्ता कि पैगम्बर इस्लाम के चाचा हमज़ा के भी बाज़ आज़ा को काटा गया। लेकिन इस्लाम ने आके इंसानियत को अहमियत देने के लिए कि इंसान का एक मकाम है, मरने के बाद भी वो इंसान जिस तरह अपनी ज़िंदगी में मोहतरम था, मरने के बाद भी वो मोहतरम है। और इसी तरह इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि अगर मरने के बाद कोई गस्साल गुस्ल देने वाला मैयत को गुस्ल दे रहा है और गुस्ल देते देते उसने देखा कि इस मैयत के जिस्म पर कुछ दाग हैं, कुछ निशानात हैं जो उसने ज़िंदगी भर हमसे छुपाए रखा, इंसानों से छुपाए रखा, तो अब उस गस्साल को इजाज़त नहीं है कि वो इंसानों को बताए, बाकी अहबाब को बताए कि इसके जिस्म पर ये दाग हैं, ये निशान है। सही। ये क्यों है? सिर्फ महज इंसान को की अहमियत को उजागर करने के लिए इस्लाम ने कहा कि ख़बरदार, आप किसी भी इंसान को कि दाग को, मरने के बाद निशानात को जब नहीं कर सकते तो बदर्ज ओला इंसान की ज़िंदगी में उनके ऐबों को उजागर करना, किसी को जाके बयान करना कि इसकी ये फ़लाँ गलती है, इसकी ये गलती है, इसने ये किया है, इसने फ़लाँ फ़ेल अंजाम दिया है, इसने फ़लाँ बुराई की है, ख़बरदार आप नहीं कर सकते। ये इस्लाम ने इंसान की अहमियत को उजागर किया है और अहमियत की अक़दार को बयान किया है कि ख़बरदार आप ऐसा कोई काम अंजाम नहीं दे सकते। और हमें चाहिए कि इन तालीमात की तरफ हम रुजू करें, मुतवज्जो हो जाएं। जब हम इनकी तरफ मुतवज्जो होंगे तो हमारे अंदर से ये मुनाफ़िक़तें ख़त्म हो जाएंगी, इंसान का एहतराम हमारे अंदर पैदा हो जाएगा। जब एहतराम पैदा होगा तो एक इस्लामी मुआशरा भी तश्कील हो सकता है। यकीनन। जी मौलाना हैदर साहब, आपकी तरफ आते हैं। दौर हाज़िर में हमारे मेयार तरजीह क्या है? क्यों हम भटक रहे हैं? क्यों इस्लामी तालीमात को नहीं अपना रहे? हम जिस मुआशरे में आज बिगाड़ का शिकार हैं, हम एक सुकून की ज़िंदगी चाहते हैं, हर इंसान खुश रहना चाहता है, लेकिन हमारे जो मेयार तरजीह है क्या वो मुख्तलिफ होती जा रही हैं जिस वजह से हमारा मुआशरा बिगाड़ का शिकार बन रहा है? दो मिजाज हैं, एक है कि आप खुशियाँ बांटें और खुश हों, दूसरा है खुशियाँ छीनें और उसमें खुशी महसूस करें। पहला फितरी तकाजा है इस इंसानियत से कि आप खुशियाँ तकसीम करें, रिज़ल्ट में सिले में खुशियाँ लेंगे। कुछ को खुशियाँ बांट के खुशी मिलती है, कुछ को लोगों की खुशियाँ छीन के, कुछ जन्नत के हुसूल के लिए दुनिया को जहन्नुम बनाना चाहते हैं और वो समझते हैं कि दुनिया को जहन्नुम ज़ार बना के हम आखिरत में जन्नत लेंगे।
بھئی اس کو جس میں ابھی آئے ہو اسے تو پہلے جنت بنا لو، بالکل، اس میں تو انسانوں کو جینے کا حق دو، اس میں تو انسانوں سے بھلائی کرو۔ اور یہ بھی دیکھیے کہ انسان ہر گھر میں پیدا ہوتا ہے، لیکن انسانیت کسی کسی گھر میں پیدا ہوتی ہے۔ جس میں انسانیت ہوتی ہے وہ خدا کو فقط نہیں مانتا بلکہ خدا کی بھی مانتا ہے، بالکل، وہ فقط رسول کو نہیں مانتا بلکہ رسول کی بھی مانتا ہے، وہ فقط قرآن کو نہیں مانتا بلکہ قرآن کی تعلیمات کو بھی مانتا ہے۔ اس وقت ہمارے ہاں بہت سارے شدت پسندانہ جو رویے ان میں آپ دیکھیں تو اللہ کی توہین ہوئی ہے ہر بندہ میدان میں، قرآن کی توہین ہوئی ہے ہر بندہ میدان میں، رسول خدا کی توہین ہوئی ہے، ہر شخص گلی محلے میں نکل آتا ہے۔ جذبے کو سلام ہے، لیکن جس قرآن کی ناموس کے لیے آپ باہر نکل رہے ہیں، کبھی گھر میں دیکھا ہے کہ وہ اس کے اوپر کتنی مٹی لگی ہوئی ہے، خاک لگی ہوئی ہے، اس کو کبھی جھاڑ کے پڑا بھی ہے کہ وہ ہمیں کہتا کیا ہے؟ بالکل، وہ تو خالقکم من نفس واحدہ کا پیغام دے رہا ہے، مساوات انسانی کا پیغام دے رہا ہے کہ تمہیں ہم نے ایک آدم سے پیدا کیا ہے، تم کیسے آپس میں جھگڑ سکتے ہو؟ تم آپس میں ایک دوسرے کو کیسے دست و گریبان ہو سکتے ہو؟ جب مذاہب کی ہم بات کر رہے ہیں تو نجران کے مسیح جب آتے ہیں تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گفتگو کر رہے ہیں، اس میں وحدت توحید پر گفتگو ہو رہی ہے، رسالت محمدی پر قرآن پہ گفتگو ہو رہی ہے۔ لیکن جب عبادت کا وقت آتا ہے تو نجران کے مسیح علماء اٹھ کر جانے لگتے ہیں، حضور پوچھتے ہیں کہ تم کہاں جانا چاہ رہے ہو اور کیوں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا ہماری عبادت کا ٹائم ہو گیا ہے۔ پیغمبر کا ایک جملہ ان کو چونکا دینے کے لیے اور ہلا دینے کے لیے کافی تھا، اور آج کے مسلمان کے ضمیر کو جگانے کے لیے کافی ہے۔ حضور نے فرمایا عبادت کے وقت کیا عبادت گاہ سے باہر جایا جاتا ہے یا عبادت گاہ کے اندر آیا جاتا ہے؟ تم عبادت کے وقت عبادت گاہ سے باہر کیوں جا رہے ہو؟ درمیان میں ایک پردہ لگایا جاتا ہے، اور تاریخ انسانی نے یہ پہلی بار عبادت دیکھی کہ مسجد نبوی کے اندر ایک طرف مسلم عبادت کر رہے ہیں اور دوسری طرف مسیح عبادت کر رہے ہیں۔ نبی کریم صاحب الاولاق نے جس ریاست مدینہ کی بنیاد رکھی، معلوم انسانی تاریخ میں یہ پہلا موقع تھا کہ اوس و خزرج سے، یہود سے، نصارہ سے جو بت پرست تھے ان سے حضور معاہدے فرما رہے ہیں، تحریری معاہدے۔ کس لیے؟ بقائے باہمی کے لیے، کہ تم بھی انسان ہو ہم بھی انسان ہیں، ہمیں جینے کا حق برابر ہونا چاہیے، ہمارے پاس وسائل باہم یکساں تقسیم ہونے چاہیے، ہمارے پاس تعلیم کے یکساں مواقع ہونے چاہیے، ہمارے پاس صحت کے یکساں مواقع ہونے چاہیے۔ آپ آئین پاکستان کی پہلی 5 کلاسز کا مطالعہ کر لیں، کیونکہ ہمارے ہاں 5 شکیں بھی نہیں پڑھی ہم نے، انہی میں ہمیں پتہ چل جائے گا کہ پاکستان کا آئین انشور کرتا ہے کہ یہاں رہنے والے ہر اکائی کو جینے کا بنیادی حق برابر اور یکساں ہے، تعلیم کا حق برابر اور یکساں ہے، جو اسلام کی بنیادی تعلیمات ہیں۔ اگر صرف آئین پاکستان کو نافذ کر دیا جائے تو یہاں کوئی بھوکا نہیں سوئے گا، لیکن چونکہ ہم نے نہ قرآن کو نافذ کیا، نہ سنت کو نافذ کیا، نہ ہی آئین پاکستان کو نافذ کیا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں افراط و تفریط ہے، لوگ ایک دوسرے کو شکار کرنا چاہتے ہیں، لوگ ایک دوسرے کے رزق کے اوپر آنکھ رکھے ہوئے ہیں اور جھپٹنا چاہتے ہیں۔ لیکن جب آپ وسائل، مولا کائنات مولا علی شیر خدا نے جب حضرت مالک اشتر کو ایک جگہ پہ گورنر بنا کر، والی بنا کر بھیجا، تو جہاں اور بہت ساری چیزیں نصیحتیں فرمائیں، وہ فرمایا کہ اے مالک اشتر، وہاں 2 طرح کے تمہارے بھائی ہوں گے، ایک وہ جو دین میں تمہارے بھائی ہوں، یہ ہے مساوات انسانی کا وہ اسلامی تصور جو ہمیں مولا امیر کائنات بطور امیر المومنین دے رہے ہیں، کیونکہ انا مدینۃ العلم و علی بابها، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، اور انا مدینۃ الحکمت و علی بابها، انسانوں سے کیسے سلوک کرنا ہے ایک اسلامی ریاست میں۔ فرمایا تمہارے 2 طرح کے بھائی ہوں گے، ایک وہ جو دین میں تمہارے بھائی ہوں، اور دوسرا وہ جو انسان ہونے کے ناطے، آدم کی اولاد ہونے کے ناطے تمہارے بھائی ہوں گے، اس لیے ان کے ساتھ بھائیوں جیسا سلوک کرنا ہے۔ جب آپ وسائل تقسیم کریں تو مسلم اور غیر مسلم کی تفریق نہیں کریں گے، آپ جب تعلیم تقسیم کریں گے تو مسلم اور غیر مسلم کی تفریق نہیں کریں گے۔ یہ تھا اسلام کا وہ تصور جس نے اسلام کو پوری دنیا تک پہنچا دیا، اور آج مسلم علماء، آج مسلم پبلک، ان کے اندر جو فرقہ واریت نے جگہ لی، اسلام تو کہتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اے اللہ کے بندوں، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، تفرقے میں نہ پڑو۔ ہم باہم فرقہ پرستی کا شکار ہو کر انسان ہونے کے ناطے یہ بھول گئے کہ ہمارے اندر کی انسانیت کہاں گئی۔ اور یہ دیکھ لیجئے کہ اللہ نے جتنے عذاب بھیجے ہیں قوموں پر، وہ اس لیے نہیں بھیجے
کہ وہ لوگ نماز نہیں پڑھتے تھے، روزہ نہیں رکھتے تھے، حج نہیں کرتے تھے، زکوٰۃ کرنا چاہیے، عبادات میں معافی ہے، لیکن جو بھی عذاب آئے اجتماعی طور پر قومیں شکار ہوئی اس کا، ان میں کہا کس وجہ سے؟ جھوٹ بولتے تھے، بدکاری کرتے تھے، رشوت لیتے تھے، وہ مال میں ملاوٹ کرتے تھے، وہ جو انسانوں کے ساتھ انسانی حقوق ہیں یا انسانی تعلق ہے اس میں جس نے بھی جہاں بھی تھوڑی سی بھی کمی کوتاہی کی، اللہ کا عذاب آیا اس قوم کے اوپر۔ آج امت مسلمہ اجتماعی طور پر ان تمام برائیوں کا شکار ہے، لیکن اجتماعی عذاب اس لیے نہیں آ رہا وَأَنْتَ فِيهِمْ، اے رسول آپ ان میں موجود ہیں، اس لیے ہم اجتماعی عذاب نہیں دے رہے۔ لیکن ہمیں سوچنا چاہیے بطور مسلم کہ ہمارے معاشرے کے اندر رہنے والا چاہے مسلم ہے یا غیر مسلم، کیا وہ ہمارے منفی رویوں کا شکار ہے یا ہمارا ان سے مثبت سلوک ہے؟ بالکل، ہمیں یہ گہرے غور و فکر کی ضرورت ہے کہ ہماری وجہ سے جو ہم اللہ کے حقوق تو ادا کر رہے ہیں، کیا ہم حقوق العباد بھی ادا کر رہے ہیں؟ کیا اللہ کے بندوں کو ہماری وجہ سے کوئی تکلیف تو نہیں ہو رہی، ہماری وجہ سے کوئی کسی مسئلے مسائل کا شکار تو نہیں ہے؟ یقیناً اس پہ آگے چل کے ہم بات کریں گے کہ اس میں ہماری کیا ذمہ داری ہے اور اس میں ہمارے والدین کی کیا ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کی بہتر تربیت کریں اسلامی تعلیمات کو مد نظر رکھتے ہوئے۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہو جاتا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، سرچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ آج کا ہمارا موضوع جس پہ انڈیویجول بات کی جا رہی ہے کہ اسلام میں انسان کی کیا اہمیت ہے۔ آج کے ٹاپک پہ آپ ہمیں جوائن کرنا چاہیں تو لائیو کال کے ذریعے جوائن کر سکتے ہیں، نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں۔ جی علامہ صاحب، آپ کی طرف آتے ہیں۔ دور حاضر میں ہم اپنی نوجوان نسل کی تربیت کیسے کر سکتے ہیں؟ اس میں والدین کا کیا اہم رول ہے؟ بیان کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جہاں تک آپ کے سوال کا کوشچن کا تعلق ہے تو اس کے جواب میں اگر یہ یوں عرض کرتا چلوں کہ اگر ہم اپنے نوجوانوں کی تربیت کرنا چاہتے ہیں تو نوجوانوں کی تربیت کے لیے جو مؤثر کردار ہے وہ والدین کا ہے۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ اگر والدین چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد اسلام کے پیمانوں پر پورا اتر سکے بالکل، تو والدین کو چاہیے کہ ان کو اسلامی تعلیم سے سرشاد فرمائے۔ ٹھیک ہے۔ اسلامی تعلیمات میں سب سے سر فہرست قرآن مجید ہے، بالکل، جس کو ہم نے بھلا دیا ہے، اور خود ایک حدیث میں بھی موجود ہے۔ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن شکایت کرنے والی کتابوں میں سے ایک قرآن مجید بھی ہے۔ وہ شکایت کرے گی کہ خداوند متعال مجھے اس امت نے مہجور کر دیا تھا، پسے پشت ڈال دیا تھا، یعنی میری تعلیمات پہ غور نہیں کیا۔ ٹھیک ہے۔ غور سے مطلب کیا ہے کہ خالی ہم قرآن مجید کی تلاوت نہ کریں، پڑھا تو ہے سمجھا نہیں، ہاں صرف ہم رٹی کی حد تک نہ محدود کریں قرآن مجید کو۔ قرآن مجید ہدی للمتقین ہدی للناس، یہ دونوں تعبیریں قرآن مجید میں استعمال ہوئی ہیں کہ قرآن مجید انسانوں کی ہدایت کے لیے، متقین کی ہدایت کے لیے نازل کیا گیا ہے اور مکمل دستور حیات ہے۔ بالکل، جب مکمل دستور حیات ہے تو والدین کو چاہیے کہ قرآن مجید کو سب سے پہلے خود سمجھیں۔ یہ تدبر کرنے کی بات ہے۔ والدین اس وقت اپنے بچوں کی صحیح تربیت کر سکتے ہیں کہ جب قرآن مجید کو صحیح معنوں میں پڑھا ہو، سمجھا ہو، اور اس کے بعد اپنے بچوں کو وہی تعلیم جو انہوں نے سمجھی ہے، ٹھیک ہے، اس کی تعلیم اپنے بچوں کو دے کہ قرآن مجید کس لیے نازل ہوا، کس لیے ہدایت کے عنوان سے نازل ہوا ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو قرآن مجید تعلیم اور تربیت کا واحد وہ ذریعہ ہے کہ جو ہمیں خدا تک پہنچا سکتا ہے، اور نوجوانوں کی تربیت کا بہترین ایک راستہ بھی ہے اور ایک کتاب بھی ہے۔ تو ہمیں چاہیے سب سے پہلے والدین سے میں توقع کرتا ہوں اور تاکید کرتا ہوں کہ والدین اس قرآن مجید کو، باقی تعلیمات بھی ہیں اسلام کی، ٹھیک ہے، لیکن ان سب میں قرآن مجید بھی ایک واحد
کتاب ہے کہ جو ہمیں دستور حیات دیتا ہے، اس کو جب ہم سمجھیں گے، ہم پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد سمجھنا چاہیے، تدبر کرنا چاہیے، فکر کرنا چاہیے. جب ہم اس کو تدبر اور فکر کے ساتھ سمجھیں گے تو ہمیں وہ قرآن مجید خدا تک پہنچائے گا اور ہم اپنی اولاد کی صحیح معنوں میں تربیت کر سکتے ہیں. یقیناً. مولانا حیدر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، جہاں ہم والدین کے کردار کی بات کر رہے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کی، اپنی نوجوان نسل کی بہتر تربیت کریں اسلامی تعلیمات کو مد نظر رکھتے ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے علماء کرام کا کیا کردار ہے؟ کیونکہ والدین کے بعد بچہ علماء کرام کے ساتھ زیادہ اور ٹیچرز کے ساتھ زیادہ وقت گزارتا ہے، تو ان کا کیا کردار ہے، ان کی کیا ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کو دنیاوی تعلیمات کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی دیں اور انسان کے اندر انسانیت پیدا کریں؟ دیکھیے، کرسچینٹی نے ایک بار فیصلہ کیا، ان کے جتنے پوپ فادر تھے، کہ ہم نے اپنے مذہب کو سنڈے سروسز تک محدود کرنا ہے، اور باقی جو کرسچنز ہیں ان کی زندگیوں میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات یا انجیل مقدس کا کوئی دخل نہیں ہے. اس وقت پوری آپ کرسچینٹی کو دیکھیں تو وہ میٹلزم پہ چل رہی ہے. بنیاد ان کے ہاں صرف دنیا پرستی ہے. سنڈے سروسز میں جا کر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے سارے گناہ دھل گئے ہیں، باقی زندگی سے دین کا کوئی تعلق نہیں ہے. بدقسمتی سے ہمارے ہاں بھی علماء نے ایسی ہی ایک سوچ ڈیولپ کرنا شروع کی کہ وہ معاملات، وہ عبادات جن میں علماء کا رول ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، جس میں علماء کا بنیادی کردار ہے، اس کو ہی ممبر سے بیان کیا جائے. جبکہ اسلام کا 5% پورشن عبادات پر ہے اور 95% پورشن معاملات کے ساتھ ہے وابستہ. اور مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں، جب تم نے کسی کو پرکھنا ہو تو اس کی عبادات کو دیکھ کر نہ پرکھو، اس کے معاملات کو دیکھ کر پرکھو کہ وہ انسان کیسا ہے. اچھا، معاملات کا تعلق انسان کا خدا سے نہیں ہے، معاملات اسے کہتے ہیں جو انسان کا انسان سے تعلق ہے. مثلا حضور نے فرمایا خیر الناس من ینفع الناس، تم میں سے بہتر انسان وہ ہے جو انسانوں کے لیے بہتر ہے. اب رسول اللہ نے فرمایا المسلم من سالم الناس بلسانہ و یدیہ، ایک روایت میں المسلم من سالم المسلمون اور ایک میں المسلم من سالم الناس بلسانہ و یدیہ. مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے انسان سلامتی میں آ جائیں. اب یہ جو انسانی رویے تھے، وہ جو معاملات تھے، ان میں چونکہ عالم کا، مولانا کا، خطیب کا کوئی کردار نہیں ہے، اس لیے ممبر سے اسے بیان کرنا کم کر دیا گیا، جس کا نقصان یہ ہوا کہ لوگ ملاوٹ کرتے ہیں تو خوش دلی سے کرتے ہیں، لوگ ناپ تول میں کمی کرتے ہیں تو بڑی خوش دلی سے کرتے ہیں، خرید و فروخت میں بد اخلاقی کرتے ہیں تو بڑی گرم جوشی سے کرتے ہیں، لوگ جو ہے وہ اپنے آفس ٹائم کے اندر بھی اگر ٹی وی دیکھ رہے ہیں یا موبائل میں کھیل رہے ہیں تو بڑی خوش دلی سے، ان کو پتہ ہے یہ گناہ ہی نہیں ہے. جبکہ قیامت کے دن بڑے گناہوں میں یہ چیزیں شامل ہوگی جو انسانوں کا انسانوں سے سلوک ہے. آج ہمارا بنیادی جو مرکز ہے گفتگو کا وہ انسان ہے. تو ممبر اور مصلی سے جہاں ہم لوگ بڑی عقیدت کے ساتھ جاتے ہیں، 5 وقت جاتے ہیں اور پھر جمعے کو بھی جاتے ہیں، عیدین پہ بھی جاتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں آج بھی اگر کوئی داڑھی والا صوفی ہے، عالم ہے، وہ گاڑی میں آ جائے تو بیٹھا ہوا نوجوان کھڑا ہو جاتا ہے، صوفی صاحب آپ بیٹھیے، علامہ صاحب آپ بیٹھیے، مولانا صاحب. یعنی آج بھی دین کے سبب عالم کی عزت ہے معاشرے میں. لیکن جب آپ دین کو معاشرتی دین نہیں رہنے دیں گے، اسلام کو معاشرتی مذہب نہیں رہنے دیں گے اور اسے صرف مخصوص عبادات کا مذہب بنا دیں گے کہ 5 وقت مسجد میں آ جائیں تو مسلمان ٹھہریں گے اور باقی زندگی آپ کی اپنی مرضی سے گزرتی رہے، اس سے اسلام کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جب سے فلسفہ مسلم علماء کے اندر آیا ہے تو اسلام سکڑتا جا رہا ہے، ہماری زندگیوں سے دور ہوتا جا رہا ہے. عالم دین کی پہلی ذمہ داری ہے کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، کہ وہ اپنے رب کی دین کی طرف بلاؤ لیکن حکمت کے ساتھ، دانائی کے ساتھ، اور پھر فرمایا کہ موعظۃ الحسنہ، خوبصورت لب و لہجے کے ساتھ. نبی کریم صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی بھی غیر مسلم سے بات کرتے تو خوفناک لب و لہجہ نہیں اپناتے تھے، خوفناک رویہ نہیں اپناتے تھے، بلکہ آپ بڑے رحیم اور کریم تھے. ایک بدو آیا، اس نے حضور کے گلے میں پھندا ڈالا اور اس کو بٹ دینے لگ گیا اور اونچی اپنے بدوی لہجے میں، دیہاتی زبان میں گفتگو کر رہا ہے اور اونچا اونچا بول رہا ہے. صحابہ نے دیکھا کہ شاید یہ حضور پہ کوئی حملہ آور ہو گیا، انہوں نے بھی تلواریں نکال لیں. اب ان کی بھی آوازیں، اس شخص کی بھی آوازیں، حضور درمیان میں موجود ہیں. آقا کریم نے صحابہ کی طرف اشارہ کیا، صحابہ تم خاموش ہو جاؤ.
صحابہ خاموش ہوئے کہ اس کو سنیں یہ کہتا کیا ہے. اچھا وہ اپنے بدوی لہجے میں ایک ہی جملہ بول رہا تھا مجھے دین سکھاؤ مجھے دین سکھاؤ. اگر اس کا سر کٹ جاتا وہ یقیناً دین سے محروم ہو جاتا. نبی کریم صاحب لولاک نے فرمایا اس کو ہلکا کرو تاکہ میں تمہیں دین سکھاؤں. رحمت للعالمین نے اس کے برے رویے پر برے رویے سے نبی جواب صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیا بلکہ رحمت سے جیسے جواب. جب ہمارے پاس اس فیصلہ موجود ہے، جب ان کی زندگی عملی ہمارے سامنے موجود ہے، تو کیوں نہ ہم ان کی زندگی کا مطالعہ کر کے اپنی زندگی کو خوبصورت بنائیں. وقت ہو جاتا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین. ساتھ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. آج کا ہمارا موضوع جس پہ ان ڈیٹیل بات کی جا رہی تھی کہ اسلام میں انسان کی کیا اہمیت ہے. یقیناً اسلام میں انسان کی بہت زیادہ اہمیت پہ زور دیا گیا ہے، اور ہمیں بھی آج کے دور میں غور و فکر کی ضرورت ہے کہ کیوں ہم اسلامی تعلیمات سے دور ہو چکے ہیں، کیوں انسان کے اندر انسانیت نہیں رہی جبکہ اسلام میں اتنا بڑا درجہ دیا گیا ہے انسان کو. جی علامہ مومن صاحب آپ کی طرف آتے، چونکہ لاسٹ سیگمنٹ ہے، ٹائم شارٹ ہے ہمارے پاس. آج کی پوری گفتگو کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دور حاضر میں اپنے معاشرے کو ایک بہت بڑے بگاڑ سے بچانے کے لیے انسان کے اندر کیسے انسانیت پیدا کی جائے، کیسے لوگوں کے اندر شعور بیدار کیا جائے کہ وہ دنیاوی تعلیمات کے ساتھ ساتھ دینی تعلیمات کو بھی اپنائیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی مختصر 2 جملوں میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے انسان دوسرے کو اچھا بنانے سے پہلے خود اپنے اندر دیکھے. خود میں جتنی بھی خامیاں ہیں وہ چاہے قرآن کے متعلق ہوں، قرآن سے وہ اپنے آپ کو دور مانتا ہے یا سیرت سے دور جانتا ہے، تو سب سے پہلے اچھا یہ ہے اور تاکید بھی یہی ہے کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. جس نے خود اپنے آپ کو پہچان لیا، خود اپنی اندر جو صلاحیتیں ہیں یا کمزوریاں ہیں اس نے اپنے اندر دیکھ لیں تو وہ ایسا سمجھیں کہ خدا تک پہنچ گیا. جب انسان یہ کام کر لیتا ہے تو اس کے بعد اس کو حق ہے کہ دوسروں کو وہ تعلیم قرآن مجید کی بھی دے سکتا ہے یا اس کے علاوہ سیرت کی تعلیم بھی دے سکتا ہے. سب سے پہلے نقطہ اول یا آخر جو بھی آپ سمجھ لیں وہ یہ ہے کہ خود انسان اچھا ہو جائے، خود اپنی کمزوریوں کو دور کر لے، اس کے بعد دوسروں کے لیے سوچے. یقیناً. جی مولانا حیدر صاحب، کس طرح انفرادی اور اجتماعی طور پر ہم اپنی اصلاح کر سکتے ہیں تاکہ جو انسانیت ہمارے اندر ختم ہوتی جا رہی ہے وہ پھر سے پیدا ہو سکے؟ دیکھیے تخلیق انسانیت کو اگر دیکھیں تو اس میں حضرت آدم علیہ السلام اول تخلیق ہیں اور وہ اللہ کے نبی ہیں. دین اور مذہب ہر انسان کی ضرورت ہے، اس لیے حضرت آدم علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز کیا گیا اور فرمایا ہدایت کے سلسلے کو صبح قیامت تک ہم نے جاری رکھنا ہے. بعد از رسالت حضور خاتم الانبیاء ہیں تو مولا علی شیر خدا کو اپنے بعد فرمایا جس کا میں ہادی ہوں، میرے بعد میرا علی بھی اس کا ہادی ہے. اور حضور نے فرمایا اگر اللہ نے قیامت کو قائم کرنے کا ارادہ کر لیا کہ آج کا دن قیامت کا دن ہے، اس دن کو اتنا وسیع فرما دے گا کہ میرا آخری مہدی میرا فرزند آئے گا اور اس دنیا کو امن و سلامتی سے بھر دے گا. مثلا حضور آئے تو رحمت للعالمین ہے، اور جو آخری ہادی اور مہدی آئیں گے ان کا کام کیا ہے؟ دنیا کو امن اور سلامتی سے بھر دینا. گویا ایک مومن کا معاشرے کے اندر بنیادی کردار، ایک مذہب سے وابستہ شخص کا بنیادی کردار معاشرے کو امن اور سلامتی سے بھرنا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ عبادات کے ساتھ ساتھ وہ اپنے کردار اور اخلاق پہ نظر ثانی کرے. حضور فرماتے ہیں بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ، میں اس لیے دنیا میں آیا ہوں تاکہ تمہارے اخلاق اور کردار کی تکمیل کروں. اور پیغمبر اسلام نے جب اعلان نبوت فرمایا تو قرآن کی آیات نہیں سنائی. فرمایا قد لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون، کہ اس سے پہلے جو 40 سال میں نے تمہارے درمیان زندگی گزاری ہے، کیا میرے رب کے ایک ہونے کی دلیل کے طور پر وہ کافی نہیں ہے؟ وہ زندگی حضور نے بطور نمونہ اور مثال کے پیش کی. آج امت نے 23 سالہ زندگی جو عبادات پر مشتمل ہے اس کو تو لے لیا، لیکن وہ 40 سالہ زندگی جو انسانی اقدار اور اخلاقیات پر مبنی ہے اس کو بند کر دیا کہ رسول تو بے خبر تھے.
جبکہ حضور اللہ کی توحید پر پہلی دلیل وہ 40 سالہ زندگی کو پیش کر رہے ہیں۔ آج یورپ اس 40 سالہ زندگی پہ عمل کر کے جنت کے دروازے پہ کھڑا ہے، اور ہم مسلمان اس 40 سالہ زندگی کو چھوڑے ہوئے ہیں۔ ان کے پاس ایمان نہیں، ہمیں فخر کرنا چاہیے ہمارے پاس ایمان ہے، لیکن ایمان کے ساتھ جب کردار جڑتا ہے تو مومن کامل بنتا ہے۔ بالکل، کوئی شک نہیں۔ علامہ صاحب، آخر میں ہمارے ناظرین کو کیا میسیج دینا چاہیں گے آپ؟ میسیج یہی ہے کہ ہمیں سب کو چاہیے کہ ہم اپنے کردار کے ساتھ ساتھ جو آل محمد اور سیرت طیبہ پیغمبر اسلام ہے اس کو ہم خود پڑھیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد دوسروں کو اس کی تعلیم دیں۔ اور تعلیم دینے کا ذریعہ کیا ہو سکتا ہے؟ کالج ہو سکتی ہے، یونیورسٹی ہو سکتی ہے، اسکول ہو سکتا ہے، مدرسہ ہو سکتا ہے، مسجد ہو سکتی ہے۔ اور میں سب احباب کو تاکید بھی کروں گا کہ ان اداروں سے جڑے رہنا اور علماء کے ساتھ متمسک رہنا، تاکہ وہ آپ کو خداوند منان کا جو مکمل اسلام دین ہے اور اس کے اندر انسان کی جو اہمیت ہے اس کی تعلیم دے سکیں۔ یقیناً۔ جی علامہ صاحب، آخر میں آپ کیا میسیج دیں گے؟ میں یہ کہوں گا کہ حضور کی حدیث ہے ادبوا اولادکم علی ثلاثۃ خصال، کہ اپنی اولاد کو 3 چیزیں ضرور سکھاؤ۔ معاشرے کے اندر ایز اے ٹیچر، آپ ایز اے ہوسٹ، کوئی عالم ہے ممبر پہ بیٹھا ہے، جس طرح بھی ہر ایک کا ایک رول ہے، تو وہ 3 چیزیں اپنے ماتحتوں کو، اپنی اولاد کو سکھائیں۔ حب و نبیکم، اپنے نبی کی سچی کامل محبت، و حب و آل نبیکم، اپنے نبی کی آل کی سچی محبت، و تلاوت القرآن، اور قرآن کی تلاوت۔ اگر یہ 3 چیزیں کسی بھی ایک مسلم فرد کے اندر آ جائیں گی، نتیجتاً وہ معاشرے کے اندر بدامنی پھیلانے والا نہیں ہوگا، بلکہ دوسروں کے حقوق ادا کرنے والا ہوگا۔ یقیناً یقیناً۔ بہت شکریہ آپ مہمانوں کا، آپ نے وقت دیا۔ اور آج کا ناظرین جو ہمارا موضوع کہ اسلام میں انسان کی کیا اہمیت ہے، آج کی گفتگو سے یقیناً ہم سب بہت زیادہ مستفید ہوئے کہ اسلام میں انسان کو بہت اہمیت دی گئی ہے، اور بہت زیادہ ضروری ہے کہ دور حاضر کے اندر جو ہمارے اندر انسانیت ختم ہوتی جا رہی ہے، جو ہم منافقت کا شکار ہوتے جا رہے ہیں، اس کے اوپر غور و فکر کیا جائے، اور اسلامی تعلیمات کو اپناتے ہوئے اپنی زندگی کو پرسکون بنایا جائے، خوش اخلاق بنایا جائے، اور سب کے لیے امن و امان کا باعث بنا جائے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ جانے سے پہلے محمد علی شاہ صاحب، آپ سے درخواست ہے کہ ایک اختتامی کلام پیش کیجیے۔ بسم اللہ کریں۔ میرے دل کی صدا یا علی یا علی، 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 ہر ولی نے کہا یا علی یا علی، ہر ولی نے کہا یا علی یا علی، تیرے گھر کی سخاوت پہ قربان میں، تیرے گھر کی سخاوت پہ قربان میں، جس نے مانگا ملا یا علی یا علی، جس نے مانگا ملا یا علی یا علی، پیش آئی نہ مشکل کبھی دوستو، پیش آئی نہ مشکل کبھی دوستو، نام جب بھی لیا یا علی یا علی، نام جب بھی لیا یا علی یا علی، بن گئے غوث انصر سخی، بن گئے غوث انصر سخی، بن گئے تیرے در کے گدا یا علی یا علی۔